فرحان علی وارث اور شفقت محسن قاضی صاحب، اور انشاءاللہ تعالی دنیا میں جتنی بساط انسان رکھتا ہے اس کے مطابق جیسے آج شیخ صاحب اور ان کی اہلیہ محترمہ پروردگار عالم انہیں دین و دنیا کی ہر نعمت سے نواز دے، اور آپ احباب جو آج ان خوشیوں میں شریک ہیں، جناب فروا سلام اللہ علیہا آپ کو دعائیں دے رہی ہیں، ایک ایک فرد آج بی بی کے صحن میں مہمان ہے، شہزادہ غلام حسن بٹی صاحب، ندیم عباس نقوی، شیخ آصف پوکھر، علامہ منور عباس سلمی صاحب، جناب مشکور بخاری صاحب، طفائل حسین فدائی، سید علی حسین کمبر، بہت سارے دوست احباب بیٹیاں بیٹے، ایک ایک فرد جو ہے یہ یہاں پہ مہمان ہے، اور یہاں کی مہمان نوازی عرش کی مہمان نوازی سے کم نہیں، اس لیے کہ خوش کی خوشا کی بیٹی کے حرم میں آج ان کے بیٹے کا جشن منا رہے ہیں. اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت سہیل عباس، سہیل عباس کلندری تشریف لا رہے ہیں. 15 شعبان کو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام، خوشیوں کی انتہا کا نام ہے 15 شعبان. جو یکم شعبان سے خوشیاں شروع ہوئی ہیں وہ 15 کو اپنے کمال پہ پہنچے. 14واں ماسوم، 14ویں کا چاند اور 15 شعبان کی خوشیوں کی انتہا وہ اس مقام پر سید ندیم عباس نقوی صاحب کی جانب سے شب بھر کا جشن ہے. آپ نے وہاں پہ آج ہاں جی 14 کی شب ہے قیامت کی، یہی 12ویں تک جشن ہوگا، اور پھر جہاں سے قافلے کی صورت میں ہر سال عریضوں کے لیے راوی پہ جایا کرتے ہیں. میں نے گزشتہ سال کہا تھا کہ ہمارے کان پکتے ہیں یہ سنتے ہوئے کہ راوی یہ کہتا ہے، راوی یہ لکھتا ہے، راوی یہ کہتا ہے. میں نے 15 کی رات کو کہا تھا آج پوچھو راوی سے راوی کیا کہتا. اب آپ کے سامنے جناب سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. من ساعة الليل ودنها وبليغ وعبد من قائد مناسك من الله والمعلم حتى تسكن فيها لما صلي على محمد وعلى محمد وعجل فرج درود محمد وعلى محمد. سرکار حجت خدا امام زمان علیہ السلام کی ظہور و سلامتی واسطے شروعات میں لگے نعرہ تکبیر ماشاء اللہ. اس مارے کے کل کا نام چاہیے ہے جس کو محمد والے محمد جیسیا عظیم ہستیاں بھی سجدہ کریں. اس بادشاہ کائنات کی کبریائی کا اعلان بابا زبرم کرنا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری اللہ محمد علی. ماشاءاللہ مالکم سلامت رکھے سوائے غمِ اہل بیت دنیا دے ہر غم تو محفوظ ہے. دعا منگدا بانیان جشن، بانیان جلسہ، جناب محترم شیخ اخلاق حسین صاحب اور انہوں نے اہلیہ کی طرف سے ساری بات جان کی طرف میرا خلوص ہے. تمام خرچ اخراجات نیاز امام حسین بادشاہ اپنی بارگاہ قبول منظور فرما دے.
سے تمام مومنین مومنان کا اس مقدس اور ذکر عظیم سنایا، خدا بندے عالم اپنی بارگاہ قبول و منظور نقیبی ممبر کے فرائض جناب محترم قائد قوم علامہ سید وقار الحسنین نقوی صاحب سر انجام دے رہے ہیں، مولا کائنات سید عالم سایہ صاحب تا ظہور امام زمانہ دانا پہ ساڈے قوم نے ایک بہت بڑا نام خطیب عالم اسلام محقق کے دوران مفسر قرآن جناب محترم علامہ منور عباس علوی صاحب ممبر کے بالکل قریب مشہور بخاری صاحب اور جناب ذاکر اہل بیت کفایت حسین فدائی صاحب سلطان الذاکرین دا انہوں اللہ نے اعزاز عطا کیتا ہے، لہذا میں جناب مولا کائنات آج شب کا واسطہ شہزادے دے ظہور کا واسطہ میرا مالک علامہ منور عباس علوی صاحب صحت کلی عطا فرما، اور جو جو بھی مومن مومنات بیمار ہیں مولا تمام مشہور ہے صحت کلی عطا فرما، چونکہ خدا گواہ ہے کمر اکبر انجن صاحب میں نے یہ فرمایا میں میری طبیعت بالکل ناسال رہی، میں اخلاق صاحب نے بھی گزارش کی تھی جی جی اس ویلے کچھ پہنچ گیا کمر نہیں بھیجیا تو مولا بھی مولا کائنات تمام مجموعہ قبول فرمائے، تمام جتنے بھی احباب تشریف فرما ہو سارے دل دیا تھا دے رہی ہیں جناب ظہور سرکار مولا سرکار قاسم ابن حسن مبارک باد پیش کرے گا، معروف شخصیت مددار بابا سرکار سید ندیم عباس نقوی صاحب اور زبار محمد اکرم حیدری صاحب تشریف فرما ہے، مولا کائنات تمام دی ملا شبان معظم قبلہ ندیم نقوی صاحب کی طرف اس مقدس مقام سے جشن ظہور سرکار امام زمانہ علیہ السلام جڑا ہے منعقد ہوسی، تمام اہل اسلام دعوت جلسے کی دعوت ہے تشریف نہیں آمنی ہے، شیخ اخلاق صاحب دے توفیقات اضافے واسطے بلند آوازوں میں سلام پڑھ دو اہل بیت، اے توجہ بنا دی میں سرکار کی حاضری چونکہ مخصوص موضوع ہے مخصوص دن ہے، شیخ صاحب نے حکم فرمایا کہ بیٹے زیغن وقت کس تھے جڑا ہے ضرور کلام، لیکن اگر جناب کی طبیعت ہوگی بالکل نواں کلام زیغن عباس کی قلم نے لکھا یا جناب کی سماعت کی ذکر کرنا چاہنا واجب ہے صلوات پڑھو ہے نہیں صلوات سارے پڑھو آلے محمد پہ میں نفر ڈالا تو بیان کرتا ہے اس سامعین پہ بھی بیٹھا اس موضوع روکی میں سما کر ہر پڑھنے والا اپنے طور پہ اپنی حیثیت کے مطابق اپنی توفیق کے مطابق خراج پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ جناب سے ڈپینڈ ہے کہ تسا اس موضوع روکی میں سما کر جی اگر طبیعت ہوئے تو میں جناب ہوں سرکار کا ایک سیلا جڑا ہے سلوار پر بہت Yeah.
سامنے شروع کیا ہے. شہزادے دی شادی پڑھ دیں، شہزادے دی مہندی پڑھ دیں، سیرا پڑھ دیں، گانے پڑھ دیں، جدو کہ کتاباں چ یہ حوالہ نہیں ملتا. توجہ ہے ہاں میرا بھائی، علماء دی گل میں رد نہیں کرتا کیونکہ علماء ساڈے سر دا تاج ہے. توجہ ہے، علماء ساڈے سر دا تاج ہے. آ شہزادے دا سیرا گانا مہندی دے دلائل دے واسطے خدا کرا ہے جس ویلے شہزادے جناب امام حسین علیہ السلام نے گھرا لکھا ہوا تعویذ وسیعت کے طور پہ کھولیا ہے نا، تو اس تحریر ہے کہ گھرا حسین جدو یہ قاسم اپنے اس قدرت حیات پہنچے، جدو وہ شادی دے نائب ہو جاوے، اس دی شادی اس دا نکاح اپنی دھی جناب گمراہ دے نال کر دے گا، اور جدو میدان دی اجازت منگے اس نے میدان کی اجازت دیوائے، امام نے امام کی وسیعت پڑھی اور شادی کا کنسپٹ شادی کا سہارا ٹھیک ہے، تصدیق کر رہے ہیں. خدا کرا ہے شیرا گانا مہندی کا کنسپٹ سرکار حسین علیہ السلام شہزادے
ذہن میرے پاس رکھنا ہے عرش دی گل اچھے
کہ جو
ਸਟੇਸ਼ਨ ਵੀ ਬੰਦਾ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕੰਜੂਸੀ ਨਾਲ ਬੰਦ ਰੱਖੇ انعام ملا یہ میرے لیے سند کے درجہ کچھ اس وقت آئے محمد جلندوال قرآن حسن بولتا قرآن حسن جی تھک گیا ہوں تو میں کھا دوں تو اگر میں سفر کرانا چاہتا بولتا قرآن حسن میری جان حسن ایک شیر میں ہمارے حسن
میں سلوات پڑھوں آل محمد ابن محمد سارے اچھی سلوات پڑھو بیٹے قمر اکبر نے ذہن بنا لیتا میرا دل ہے کہ میں بھی سرکار وفات چند شیر بننا چاہنا شرم شرم قرآن ملک وفاد جڑک سلطان امام حسین علیہ السلام دونوں سردار امام ہیں اولی الامر ہیں اولی العزم ہیں بعد امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام دو بعد دونوں بلا بلا فصل امام ہمارے حق کے موجود کی اس بات پیپر کو بابا ندیم شاہ صاحب میں سرکاری امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس کا موازنہ کرنے لگا تقابل کرنے لگا چودھری صاحب لیکن شریعت محمد نو محفوظ رکھ کے ممبر دے تقدس نو محفوظ رکھ کے جو ہے پاک شہر دے پاک حرم دے جناب امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نال بھاویں امام ہیں لیکن حضرت عباس دا تقابل کر رہے ہیں موازنہ کر رہے ہیں پوری ذمہ داری دے نال شیر پڑھ رہے ہیں علماء حقا دی موجودگی وچ کے پڑھدا شیر بنا دے نکل دے گا اور پاک حسین ہی پتر رسول دا مولا غازی دنیا دا پتر
ਜਿਹੜਾ ਤਾਜ਼ੀ ਹੈ ਕਰਨ ਨਵਾਜ਼ੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੋਂ ਦਾਦ ਲੈਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਖੂਹ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੈ। ਹੁਣ ਦਾਦ ਹੀ ਨਾ ਕੋਈ ਲੈਣੀ ਔਰ ਲੈਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਦਾਦ ਹੋਣੇ ਨਾ ਕੋਲੋਂ ਖੋਹ ਲੈਣੀ ਸਰਕਾਰ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸਰਕਾਰ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਸਰਕਾਰ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਸਨਦ ਹੈ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿ ਹਸਨ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਆਖਣ ਨੇ ਮੁਕੀਦੇ ਮੰਦਰ ਗੁੱਲਾ ਅਲਾਮਾ ਵਕਾਰ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਾਮਾ ਮੁਨੱਵਰ ਅਬਾਸ ਸਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਚੌਧਰੀ ਤੁਫਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਹਸਨ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਰਹੇ। ਫਿਰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਲਦ ਮੁਹਤਰਮਾ ਦਾ ਕਿਆ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਇਸ ਮੁਆਜ਼ਮਾ ਸਾਇਆਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਜੰਨਤ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਖਦੂਮਾ ਕਾਇਨਾਤ ਜਨਾਬੇ ਸਈਦਾ ਜਨਾਬੇ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਆ ਹੈ ਤਾਲੁਕ ਕਿਆ ਹੈ ਵਾਪਸਤਗੀ ਕਿਆ ਹੈ ਸ਼ੇਖ ਮੁਰਾਦ ਅਲੰਦੇ ਗੌਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹੁ ਅਲ-ਅਜ਼ੀਜ਼ ਜਿਸ ਜ਼ਬਾਨ ਨੇ ਦਾਇਆ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਇਹ ਜਿਗਰ ਤੋਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵਕਤ ਸ਼ਬੀਰ ਤੇ ਮਲਾਈ ਦਾ ਲੁਤਫ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਵਕਾਲਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਜ਼ਮ ਜਿਹੜੇ ਦਲਾਈ ਦੇ ਲਗਾ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਉਸ ਦੀ ਰੱਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ ਹੈ ਮਖਦੂਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਔਰ ਜਨਾਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਆਪਸ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਆ ਹੈ ਤਾਲੁਕ ਕਿਆ ਹੈ ਵਾਬਸਤਗੀ ਕਿਆ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਪਿਆਰੇ ਮਸ਼ਰ ਦਾ ਦੀਵੀ ਦਾ ਬੜਾ ਇਖਤਿਆਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਦੀਦ ਦੌਰ ਮਸ਼ਹੂਰ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਵੇ ਸੋਹੇਲ ਅੱਬਾਸ ਤੂੰ ਜੋ ਪਿਆ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਦੀਨ ਦਾ ਬੜਾ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਕਿਆ ਨਾ ਅੱਬਾਸ ਨਬੀ ਹੈ ਨਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਤੂੰ ਆਦਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਦੀਨ ਦਾ ਬੜਾ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਕਿਆ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਘਬਰਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ ਕਲੰਦਰ ਦੀ ਮੋਹਰ ਸਾਬਿਤ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਵਕਾਲਤ ਦੇ ਹਲਤ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਮੈਂ ਦਲਾਈ ਦੇਵਾਂ ਸ਼ੇਖ ਮੁਰਾਦ ਅਲੰਦੇ ਗੌਰ ਗਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਪਿਆਰ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਿਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤੇ ਜੇ ਅਗਰ ਤਬੀਅਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਮੁੱਕਰ ਉਹ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਹੈਦਰ ਦਾ ਲਜਬਾਲ ਕਲੰਦਰ ਹੈਦਰ ਦਾ ਉਹ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਮੌਲਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਬਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਔਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਤਬਸੁਮ ਨਾਲ ਹਰ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੌਰੇ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅੱਬਾਸ ਆਲਮ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ
لیکن مالا جی نے دوڑے روزہ قدس پی آئیے دوڑے سجے پاسے بھی غازی دالم کھپے پاسے بھی غازی دالم سامنے بھی غازی دالم سرانے بھی غازی دالم اینو کیوں نہ کھا کہ علمان دی چھائے کلندر تھے سخی نے جڑا جناب دیتا ہے شیر دی صورت کرنا جانا سخی فرمایا جب اگر آمو میری گلتی گواہی دے ونجے میری تصدیق ہو ونجے جڑے مومن گائن موالی گائن ماتمی گائن سید گائن عالم گائن ذاکر گائن میری گلتی گواہی دے سن جڑے نہیں گائے مولا انہوں نے زیارت کرائے جن گل کرن لگا شہر ملا دے لگا دے لاؤ جدو مومن سے من جاتے ہیں اے منظر بیٹھ کے آدھے نے حیدر دے من کروی جا کے جنہ دارت دھبا معراج کو چھو رہا ہے، علی کی بیٹی کا حرم ہے اور رو برو جس قدر دکھے ہوئے وہ چہرے شادمانیاں نظر آ رہی ہیں، مولا آپ کے گھروں میں ہمیشہ